लगाए अपने भाग, जो टूटे में लुट गया मेरा सुहाग। ये तो ससुरे जाएंगे इंग्लैंड भाग, वहाँ पे बैठे गाएंगे दीपक का राग। जैसे नर को छोड़कर नारी गई, मैं बेचारी मुफ्त में मारी गई। आखिरी बंद है, अब सुना है मेरे दिन फिर जाएंगे, अब सुना है मेरे दिन फिर जाएंगे, बैंड बाजा लेके साजन आएंगे। अब सुना है मेरे दिन फिर जाएंगे, बैंड बाजा लेके साजन आएंगे। वो टैंक में बिठला के घर ले जाएंगे, टैंक में बिठला के घर ले जाएंगे। मेरी आमद के बुगुल बजवाएंगे, मेरी आमद के बुगुल बजवाएंगे। हाय मैं सत्य गई वारी गई, हाय मैं सत्य गई वारी गई, मैं बेचारी मुफ्त में मारी गई। सेंटीना का बहुत अच्छा है, कुछ और होता है जो आप अपनी पसंद सुनिए। तो फिर सुनिए, आप कहते हैं तो फिर सुनिए, आप फिर भुगतिए। आप देखिए वो डिसेंटिना चलिए सुना देता हूँ मैं। तो कभी आती है, जी सुन लीजिए, छोटा सा डिसेंटिना। कभी आती है लेडी डायना याद, कभी जर्मन कभी रूसी हसीना। अबे ओ बैनुल अक़वामी नजरबाज, ये तेरा दिल है डिसेंटिना। अच्छा सुनिए, ये है, कहा गया था कि अगस्त में होना था इस जश्न आज़ादी के मुशायरे को मुनक़िद। तो उस हवाले से ज़रा से इख्तिलाफी नोट मैं चाहता हूँ कि रिकॉर्ड पर आ जाए। इस नज़्म का उन्वान है, संजीदा नज़्म है, कभी कभी गलत आहंगी होता है तो इम्कान। वो कहते हैं तुझे ये जश्न आज़ादी मुबारक हो। मैं कहता हूँ कि आज़ादी तो एक फसले बहारा है कि जब गुलशन पे छाती है तो गुलशन एक हंसी अंगड़ाई लेकर जा उठता, कि जब गुलशन पे छाती है तो गुलशन एक हंसी अंगड़ाई लेकर जाग उठता है। हवा में नग़्म भी होती है, कलियां मुस्कुराती हैं, हवा में नग़्म भी होती है, कलियां मुस्कुराती हैं। शगुफों पर सुनहरी और रुपहली तितलियां बेताब होकर रक्स करती हैं। अनादिल के तरानों से फ़ज़ा मामूर होती है, निहाला में चमन एक नशो नुमा से झूम उठते हैं। मगर मेरे गुलिस्तां में ख़िज़ा मौसम का डेरा है, मगर मेरे गुलिस्तां में ख़िज़ा मौसम का डेरा है। अजब दिलदोज़ मंजर है, कहाँ के गुंचा गुल हर शजर की बेनमू बेबर शाखों पर फ़क़त ज़ाओ दगन कब्ज़ा जमाए हैं। वो कहते हैं तुझे ये जश्न आज़ादी मुबारक हो। मैं उनसे पूछता हूँ क्या ये आज़ादी का मंजर है? क्या आज़ादी तो एक फसले बहारा बन के आती है, मगर अपना गुलिस्तां तो ख़ज़ा आसार है यकसर। कभी सोचा भला इस तेरा बख्ती का सबब क्या है? सबब मुझसे सुनो, कुछ याद है हमने ये खित्ता इसके मालिक यानी अपने मेहरबान रब से लिया था एक वादे पर कि हम इस खित्ते अर्जी पे गुलशन सजाएंगे, जहाँ पर रहमत रब से बहारों का समा होगा, जहाँ वालों को इस खित्ते पे जन्नत का गुमा होगा। मगर हम अपने इस वादे को यकसर भूल बैठे हैं। यहाँ तक भूल बैठे हैं कि मालिक ने ये आज़ादी हमें किस शब अता की थी। यहाँ तक भूल बैठे हैं कि मालिक ने हमें ये आज़ादी हमें किस शब अता की थी। ये आज़ादी हमें उस शब अता की थी जिसे खुद मालिक अर्ज़ो समा ने अपने कुरान में हजारों साल से बढ़कर बताया है। तो लोगों क्यों ना ऐसा हो, तो हजरत क्यों ना ऐसा हो, तो लोगों क्यों ना ऐसा हो कि अब से हम उसी शब को मनाएं जश्न। सबब मुझसे सुनो, चलिए कि हम के लोगों क्यों ना ऐसा हो कि अब से हम उसी शब को मनाएं जश्न आज़ादी, कि शायद इस तरह हमको वो वादा याद आ जाए कि हम इस खित्ते अर्ज़ी पे गुलशन से जाएंगे। ये वादा याद आ जाए तो मुमकिन है कि कुछ अपनी रविश बदले, ये वादा याद आ जाए तो मुमकिन है कि कुछ अपनी रविश बदले।
تو ہم پر مالک کے ارض و سما کو رحم آ جائے، خزاں منظر بدل جائے۔ میں بہت ممنون ہوں آپ کا، کافی یہ تھے محترم عنایت علی خان صاحب، حیدرآباد سے تشریف لائے تھے۔ ایک اعلان ہے کہ اختر شیرانی مرحوم کی 52ویں یوم وفات کے موقع پر 9 ستمبر 2000 کو لطیف آباد حیدرآباد میں ایک اجلاس ہو رہا ہے۔ اس میں جو حضرات شرکت کرنا چاہیں وہ مہران آرٹ کونسل میں اختر شیرانی صاحب کی یاد میں یہ اجلاس ہوگا۔ اس کے بعد میں آج کے اس محفل شعر و سخن جو ادارہ تعمیر ادب کی جانب سے سجائی گئی تھی کہ صاحب صدر جناب امید فاضلی صاحب سے درخواست گزار ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور اپنا کلام مرحمت فرمائیں۔ سچائی نمو پاتی ہے مقتل کی زمین پر، یہ فصل صحیفوں میں اگائی نہیں جاتی۔ امید میرا جرم یہ ٹھہرا ہے کہ مجھ سے آواز میں آواز ملائی نہیں جاتی۔ جناب امید فاضلی۔ آسمانوں سے فرشتے جو اتارے جائیں، آسمانوں سے فرشتے جو اتارے جائیں، وہ بھی اس دور میں سچ بولیں تو مارے جائیں۔ وہ بھی اس دور میں سچ بولیں تو مارے جائیں۔ جو اتارے جائیں وہ بھی اس دور میں سچ بولیں تو مارے جائیں۔ جانے کس حال پہ پہنچا دیں اسے اہل ہوس، جانے کس حال پہ پہنچا دیں اسے اہل ہوس۔ زلف گیتی کو اگر ہم نہ سنوارے جائیں، جانے کس حال پہ پہنچا دیں اسے اہل حفظ۔ زلف گیتی کو اگر ہم نہ سنوارے جائیں، زلف گیتی کو اگر ہم نہ سنوارے جائیں۔ دوسرے روز سنیے کہ عجب ہے وہ بھی اسے یہ ہنر بھی آتا ہے۔ واہ، سنیے، عجب ہے وہ بھی اسے یہ ہنر بھی آتا ہے، دکھائی بھی نہیں دیتا نظر بھی آتا ہے۔ واہ واہ واہ، عجب ہے وہ بھی اسے یہ ہنر بھی آتا ہے، نظر دکھائی بھی نہیں دیتا نظر بھی آتا ہے، دکھائی بھی نہیں دیتا نظر بھی آتا ہے۔ اور دلوں کو زخم نہ دو حرف ناملائم سے، دلوں کو زخم نہ دو حرف ناملائم سے۔ یہ تیر وہ ہے کہ جو لوٹ کر بھی آتا ہے، دلوں کو زخم نہ دو حرف ناملائم سے۔ یہ تیر وہ ہے کہ جو لوٹ کر بھی آتا ہے۔ غزل کے تنشے سنیے کہ مقتلے مقتلے جاں سے کہ زندہ سے کہ گھر سے نکلے، مقتلے جاں سے کہ زندہ سے کہ گھر سے نکلے۔ ہم تو خوشبو کی طرح نکلے جدھر سے نکلے، مقتلے جاں سے کہ زندہ سے کہ گھر سے نکلے۔ ہم تو خوشبو کی طرح نکلے جدھر سے نکلے۔ جانے وہ کون سی منزل تھی محبت کی جہاں، جانے وہ کون سی منزل تھی محبت کی جہاں، میرے آنسو بھی تیرے دیدے تر سے نکلے۔ جانے وہ کون سی منزل تھی محبت کی جہاں، میرے آنسو بھی تیرے دیدے تر سے نکلے۔ گر قیامت یہ نہیں ہے تو قیامت کیا، گر قیامت یہ نہیں ہے تو قیامت کیا ہے۔ شہر جلتا رہا اور لوگ نہ گھر سے نکلے، گر قیامت یہ نہیں ہے تو قیامت کیا ہے۔ شہر جلتا رہا اور لوگ نہ گھر سے نکلے۔ بے گھری کا ہمیں تانا نہ دے اے چشم غزال، بے گھری کا ہمیں تانا نہ دے اے چشم غزال۔ دیکھ وہ خواب کہ جس کے لیے گھر سے نکلے، بے گھری کا ہمیں تانا نہ دے چشم غزال۔ دیکھ وہ خواب کہ جس کے لیے گھر سے نکلے۔ میرا رہزن ہوا کیا کیا نہ پشیمان کہ جب، اس نے بولا میرا رہزن ہوا کیا کیا نہ پشیمان کہ جب، اس کے نامے میرے اسباب سفر سے نکلے۔ میرا رہزن ہوا کیا کیا نہ پشیمان کہ جب، اس کے نامے میرے سفر سے نکلے۔
میرے اسباب سفر سے نکلے، اس کے نامے میرے اسباب سفر سے نکلے. امید بھائی کچھ اور ہوتا آپ؟ میں ترنم سے تو پڑھتا ہی نہیں، یہ ترنم ہی ہے سر. بے گھری کا ہمیں تانا نہ دے اے چشم گزار، دیکھ وہ خواب کے جس کے لیے گھر سے نکلے. کہ عشق کی باتیں سب کرتے ہیں. واہ واہ. عشق کی باتیں سب کرتے ہیں، عشق کو کس نے سمجھا ہے؟ عشق کی باتیں سب کرتے ہیں، عشق کو کس نے سمجھا ہے؟ پیاس بجھے تو صحرا ہے یہ، پیاس بڑھے تو دریا ہے. عشق کی باتیں سب کرتے ہیں، عشق کو کس نے سمجھا ہے؟ پیاس بجھے تو صحرا ہے یہ، پیاس بڑھے تو دریا ہے. میری آنکھوں میں مت جھانکو، میرا چہرہ مت دیکھو. میری آنکھوں میں مت جھانکو، میرا چہرہ مت دیکھو. ان آنکھوں میں اس چہرے پر حال تمہارا لکھا ہے. میری آنکھوں میں مت جھانکو، میرا چہرہ مت دیکھو. ان آنکھوں میں اس چہرے پر حال تمہارا لکھا ہے. آج کسی کو تنہا پا کر دل میں ایسی ہوک اٹھی، آج کسی کو تنہا پا کر دل میں ایسی ہوک اٹھی، جیسے سچ مچ مجھ سے کوئی آج دوبارہ بچھڑا ہے.